رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے نہایت ہی قابل احترام سرار کعبہ وطن جناب ویلر پریزیڈنٹ چلی عبد الرسول میرے بھائی صدر چشتی گجرات معزز تارا مول صاحب جناب میاں تارک صاحب جناب میجر معین دوا صاحب ظفر علی گل صاحب چیئرمین وکیل زمان ڈوگا صاحب چوری بہار صاحب چوری ایچ ایم صاحب ارون پٹ صاحب چوری کاشت صاحب چوری ذیشان اور میرے دنیا بھائی میاں عمر صاحب رجل باب صاحب چوری آمد کون کے فیل دماغ دیکھ لو فیصلہ تھی آپ کرو گے آپ
انشاءاللہ سنگم دینہ پاک دا کٹ کے سفرہ کرنگے